بلاول صاحب اچھا ہوا آپ نے بتا دیا کہ آپ بالغ ہو گئے 30 سال کے ہو گئے, اچھا ہوا بتا دیا. ہم یہ بھی سمجھ رہے تھے معصوم بچہ معصوم بچہ, ویل لیفٹ ویل لیفٹ ویل لیفٹ, چھوڑ دو چھوڑ دو. اب معلوم ہے کہ بچہ معصوم نہیں رہا, چونکہ اس بچے کے اکاؤنٹ میں بھی تو پیسے گئے ہیں, یہ معصوم چہرہ نہیں ہے. اور آپ کہتے ہو کہ آنسو, ہاں بہت افسوس ہے شہید بینظیر بھٹو کے بیٹیوں کے, اللہ نہ کرے کسی کی بیٹی کے آنسو نکلے, وہ پورے سندھ کی بیٹیاں ہیں, پورے پاکستان کی بیٹیاں, ہماری بھی بیٹیاں ہیں, لیکن کیوں نکالے ان کے آنسو بلاول زرداری, جب تمہارے اکاؤنٹ میں پیسے آ رہے تھے, گھر کے بچوں کے پانی کے پیسے جب تمہارے اکاؤنٹ میں آ رہے تھے تو سوچ لیتے, رکوا دو. اس وقت کہتے نہ کھپے, حرام کا پیسہ نہ کھپے, اس وقت کہتے. آپ کہہ رہے ہو مہنگائی نہ کھپے, مہنگائی اس آپ کے 24,000 ارب کی جو مہنگائی ہے, اس وقت کہتے کہ چوری کا پیسہ نہ کھپے تاکہ آنسو نہ نکلتے آپ کی بچی کے. اور آنسو تو پھر ان ماؤں کے بھی ہیں جو تھر میں نکلے, جن کا پیسہ آپ کھا گئے. آنسو اس ایڈ زدہ لاڑکانہ کی ماؤں کے, بچوں کے, والدین کے ہیں جن کو آپ نے ہزاروں کی تعداد میں ایکس لگا دی, ان کے تو مر رہے ہیں آپ کی وجہ سے. آپ کھا گئے ہو 22 ارب 2017-18 کے اندر, آپ کھا چکے ہو, اس وقت سوچ لیتے.